बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम करंट पॉलिटिक्स के साथ मैं हूं सलमान आबिद। ये बात तस्लीम करनी होगी कि इमरान खान पाकिस्तान की एक सियासी हकीकत है और उसे आसानी से नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ख़ास तौर पे 8 फरवरी के इंतखाबात और उसके नताइज ने साबित कर दिया है कि इंतखाबात की सियासत हो, वोट की सियासत हो, पॉपुलर पॉलिटिक्स हो और अवाम की हिमायत हो, वो इमरान खान के साथ जुड़ी हुई है। इसीलिए 8 फरवरी ने इमरान खान को बहुत ज़्यादा रेलेवेंट कर दिया है, अवाम में भी, दीगर सियासी कुव्वतों में भी और इस्टेब्लिशमेंट समेत पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर के लोगों में और उनकी कुव्वतों के दरमियान। अब इसी तरीके से जिस तरह से इमरान एक सियासी हकीकत है, इस्टेब्लिशमेंट भी एक सियासी हकीकत है। हमारे जैसे मुल्कों में जहाँ इस्टेब्लिशमेंट का असर व नफूस बहुत ज़्यादा है और हुकूमतें बनाने में, हुकूमतों को चलाने में इस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा रोल हमेशा से रहा है। इसलिए ये दोनों सियासी हकीकतें हैं। बड़ी सियासी हकीकत इमरान खान है या इस्टेब्लिशमेंट, इससे कतई नज़र इन दोनों कुव्वतों के दरमियान टकराव का पैदा होना कोई अच्छा शगुन नहीं है। पाकिस्तान की रियासत के लिए, पाकिस्तान के मफाद के लिए और पाकिस्तान की आवाम के लिए, और ख़ास तौर पे अगर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है, तरक्की की तरफ जाना है, खुशहाली की तरफ जाना है, माशी तरक्की करनी है, सियासी और जमहूरी तौर पर आगे बढ़ना है, तो इस तरह का टकराव, इस तरह का तनाव, इस तरह का तासुब, इस तरह की दुश्मनी, इस तरह का इंतकाम और एक दूसरे को नीचे गिराने का जो अमल है, वो पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। इसलिए अगर इमरान खान एक हकीकत है और इस्टेब्लिशमेंट एक हकीकत है, तो फिर इनके दरमियान टकराव ख़त्म होना चाहिए। काफ़ी अरसे से पाकिस्तान में कुछ लोग जानबूझकर इस टकराव को गहरा करने की कोशिश कर रहे हैं और ख़ास तौर पे इमरान खान के सियासी मुखालिफिन जो है वो ये नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान एंटी फ़ौज है और इमरान खान अगर इक़्तिदार में आ गए तो वो इस्टेब्लिशमेंट या फ़ौज को माफ़ नहीं करेंगे बल्कि बदले की सियासत करेंगे। इसी तरीके से पीटीआई के अंदर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो इस लड़ाई को जिसे कहते हैं ना, उसमें प्रोवोक करते हैं। और मुस्लिम लीग नून जो है ख़ास तौर पे इस नैरेटिव को इसलिए भी प्रमोट करती है कि उनका ख्याल ये है कि अगर इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान टकराव होगा और टकराव रहेगा तो उसका अल्टीमेट बेनिफिशरी जो है वो PMLN होगी। लेकिन अब काफ़ी अरसे से हम ये देख रहे हैं कि ये जो टकराव है इसने पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिटिकल डेडलॉक पैदा कर दिया है और एक ऐसा डेडलॉक पैदा कर दिया है जिसकी वजह से रियासती निज़ाम और हुकूमती निज़ाम को चलाने में मुश्किलात पेश आ रही हैं। 8 फरवरी के इंतखाबात भी हो गए, अपनी मर्ज़ी के नताइज भी तैयार कर दिए गए और अपनी मर्ज़ी की हुकूमत भी बना ली गई। लेकिन मैं बार बार ये कहता हूँ कि जब तक इमरान खान से मामलात तय नहीं होंगे, इमरान खान को ऑन बोर्ड नहीं लिया जाएगा, इमरान खान के साथ सियासी डायलॉग नहीं होगा, इमरान खान के साथ सियासी रास्ता नहीं निकाला जाएगा, पाकिस्तान आगे की तरफ नहीं बढ़ेगा। क्योंकि इतनी ज़्यादा पोलराइजेशन जो सियासी जमातों से निकलकर इदारों तक आ गई है, मीडिया तक आ गई है, समाज में आ गई है, नौजवान तबके के अंदर आ गई है, डिजिटल मीडिया में भरी पड़ी है, तो ऐसे में हमें इमरान खान को इंगेज करने की पॉलिसी की हिमायत करनी चाहिए। और जहाँ मैं इस्टेब्लिशमेंट पे जोर देता हूँ कि इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान के साथ मफाहमत का रास्ता इख्तियार करे और टकराव की पॉलिसी को ग्रेस करे, अब आगे बढ़ने की बात करे, जो कुछ माजी में हुआ उससे आगे मुस्तकबिल की तरफ पेशकदमी करे। इसी तरीके से इमरान खान के ऊपर भी ये जिम्मेदारी आयद होती है कि वो ऐसे चीज़ों से बचने की कोशिश करें जो उनका और इस्टेब्लिशमेंट का टकराव पैदा करें, क्योंकि इस तरह का टकराव जो है वो पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। तो इमरान खान को भी अपने अंदर एक तदब्बुर की पॉलिसी, एक हिकमत की पॉलिसी, एक समझबूझ की पॉलिसी जो है वो इख्तियार करनी पड़ेगी और ऐसे एलिमेंट्स जो टकराव की तरफ लेके जा रहे हैं उनको इस्टेब्लिशमेंट की तरफ, उससे गुरेज करना होगा, खुद अपने रवैयों में भी, अपने तर्ज अमल में भी, अपने एक्शन में भी और इसी तरह से अपनी पार्टी के लोगों में। PTI के अंदर जो नई क़यादत है वो इस वक्त जेस्चर दे रही है कि हमारी फ़ौज से कोई लड़ाई नहीं है। खुद इमरान खान भी बार बार मीडिया के सामने जब अदालत में पेश होते हैं तो वो ये कहते हैं कि मेरी फ़ौज के साथ कोई लड़ाई नहीं है, मैं फ़ौज को पाकिस्तान की ज़रूरत समझता हूँ। तो जब ये दोनों बातें हैं तो फिर ये बीच में जो खलीज पैदा हो गई है क्यों कर हुई? इसलिए मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो बात जिस पे ज़्यादा जोर देने की है, और मुझे मालूम है, इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे कह रहा हूँ कि कुछ लोग हैं
جو اسٹیبلشمنٹ میں اور عمران خان کے درمیان ایک درمیانی راستہ نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ سیاسی لوگوں میں بھی ہیں، وہ غیر سیاسی لوگوں میں بھی ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کے اپنے اندر بھی ہیں، ریٹائر فوجی جرنیل بھی ہیں جو چاہتے ہیں کہ ایک مفاہمت کا راستہ نکالا جائے، اور اسی مفاہمت کی بنیاد پہ پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے۔ اور یہ یاد رکھیے کہ عمران خان کو جتنا دبانا تھا دبا لیا، جتنا ڈرانا تھا ڈرا لیا، جتنا جھکانا تھا جھکا لیا، آپ نے اس سے بلے کا نشان چھین لیا، آپ نے اس کی پارٹی کو بین کر دیا، آپ نے اس کو جسے کہتے ہیں نا کہ کسی قسم کی سیاسی سرگرمیاں کرنے کی اجازت نہیں دی، اس کو جیل میں پابند سلاسل کر دیا، اس پر طرح طرح کے الزامات لگائے، لیکن نتیجہ نہیں کیا نکلا؟ نتیجہ یہی نکلا ہے کہ عمران خان آج بھی ایک سیاسی حقیقت ہے۔ اور جو لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ عمران خان کی مقبولیت ختم ہو جائے گی، عمران خان غیر مقبول ہو جائیں گے، عمران خان ارریلیونٹ ہو جائیں گے، لوگ عمران خان کو ووٹ نہیں دیں گے، وہ ساری باتیں غلط ثابت ہوئیں، اور یہاں تک کہ عمران خان مزاحمت نہیں کر سکیں گے، وہ بات بھی غلط ثابت ہوئی۔ عمران خان نے اپنی بھرپور مزاحمت کی۔ اب ان چیزوں سے آگے بڑھ کر پاکستان کے انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے ہمیں کچھ آگے کی پالیسی دیکھنی پڑے گی۔ کیوں کہ پاکستان کے جو 4 بڑے چیلنجز ہیں، اکنامکس کا چیلنج، سیکیورٹی کا چیلنج، گورننس کا چیلنج، اور خاص طور پہ ٹیررزم جیسے مسائل، ریجنل پالیٹکس سے جڑے مسائل، نیشنل پالیٹکس سے جڑے مسائل، انٹرنیشنل پالیٹکس سے جڑے مسائل، ان سب مسائل کے اندر ہمیں ایک ریئل جسے کہتے ہیں حقیقی معنوں میں ایک ریکنسیلیشن کی ضرورت ہے، جہاں ہم ایک اتفاق رائے پیدا کر سکیں آگے بڑھنے کا۔ جب ہم کہتے ہیں کہ اکنامکس کو ہم نے اپنی بنیاد بنانا ہے ترقی کا، تو وہ ٹکراؤ کی پالیسی سے ممکن نہیں ہے، وہ عمران خان کو گرانے سے ممکن نہیں ہوگی، وہ عمران خان کو دیوار سے لگانے سے ممکن نہیں ہوگی، اور جس طرح سے عمران خان کو دیوار سے لگانے کی ضرورت نہیں ہے، اسی طرح باقیوں کو بھی لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ایک جینون ریکنسیلیشن کا پروسیس سٹارٹ ہونا چاہیے، اور پی ٹی آئی کے اندر یہ آواز جانی چاہیے کہ اس مسئلے کا حل جو ہے وہ ٹکراؤ کی سیاست نہیں ہے، مفاہمت کی پالیسی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے حلقوں میں بھی یہ بات جانی چاہیے، دیگر پولیٹیکل فورسز کے اندر بھی جانی چاہیے کہ عمران خان جو ہے وہ ایک حقیقت ہے، اور ان کے ساتھ بات چیت کر کے ہی آگے کا راستہ نکالنا ہوگا۔ اور کیوں ہم یہ دیکھیں نا، ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں۔ بھٹو صاحب کو ہم نے دیوار سے لگانے کی کوشش کی، نتیجہ کیا نکلا؟ بے نظیر بھٹو کو لگانے کی کوشش کی، نتیجہ کیا نکلا؟ نواز شریف کو لگانے کی کوشش کی، نتیجہ کیا نکلا؟ عمران خان کو لگانے کی کوشش کی، نتیجہ کیا نکلا؟ تو ان ماضی کی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے نا، ہمیں بھی سیکھنا چاہیے، اسٹیبلشمنٹ کو بھی سیکھنا چاہیے، سیاسی جماعتوں کو بھی سیکھنا چاہیے، خود میڈیا کو بھی سیکھنا چاہیے کہ یہ جو پولرائزیشن جو اس کو ہم پھیلا رہے ہیں، یہ پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے۔ اس تقسیم کو کم کیا جائے، اس گہری تقسیم کو ہم یکجہتی کے طور پر استعمال کریں، لوگوں کو جوڑیں، لوگوں کے اندر تنازعات کو ختم کریں، لوگوں کے اندر ٹکراؤ کی کیفیت ختم کریں، ان کے اندر شدت پسندی ختم کریں، ان کے اندر انتہا پسند رجحانات جو ہے اس کو ختم کریں، تب جا کے یہ چیز چلے گی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی ذمہ داری عمران خان کے اوپر عائد ہوتی ہے کہ وہ چیزوں کو مفاہمت کے ساتھ لے کے چلے، اس سے زیادہ ذمہ داری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی ہے، اس سے زیادہ ذمہ داری موجودہ حکومت پہ بھی ہے۔ اگر اس نے کامیابی سے حکومت کرنی ہے تو اس کو ریکنسیلیشن کی طرف جانا پڑے گا۔ عمران خان کو دیوار سے لگانے کی جو حکمت عملی ہے وہ نہ پہلے کامیاب ہوئی ہے، نہ اب کامیاب ہوگی، نہ آئندہ کامیاب ہوگی۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان اگر کہیں کوئی پس پردہ بات چیت چل رہی ہے، اور جو چل رہی ہے، تو اس کا کوئی نتیجہ نکلنا چاہیے، ہمیں اس نتیجے کی طرف لے کے جانا چاہیے، اس وے فارورڈ کی طرف لے کے جانا چاہیے، ریکنسیلیشن کی طرف لے کے جانا چاہیے، ایک پازیٹیو نوٹ کے ساتھ ماضی کی غلطیوں کو چھوڑ کر، تناؤ کو چھوڑ کر، ٹکراؤ کو چھوڑ کر آگے کا راستہ اختیار کرنا چاہیے۔ یہی پاکستان کے مفاد میں ہے۔ پاکستان کی سیاست اس وقت محاذ رائی کی مطمئن نہیں ہو سکتی، ٹکراؤ کو برداشت نہیں کر سکتی، اور یہ جتنی ہم اس وقت اکنامک اپرچونٹیز ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں باہر سے، یہ اسی وقت آئیں گی جب پاکستان کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی ہوگی، ایڈونچر کی سیاست ختم کرنی ہوگی، مہم جوئی کی سیاست ختم کرنی ہوگی، مقابلہ بازی کی سیاست ختم کرنی ہوگی، دشمنی کی سیاست ختم کرنی ہوگی۔ سب پاکستان کے اندر محب وطن ہیں، سب کو ساتھ مل کر آگے بڑھنے کی طرف بڑھنا ہوگا۔ اور عمران خان کے اوپر یہ ذمہ داری اس لیے بھی زیادہ عائد ہوتی ہے، وہ ایک پاپولر لیڈر ہے، وہ اپنی مقبولیت کو کسی مثبت پہلو کے ساتھ چیزوں کو جوڑنے کی کوشش کرے، اور ماضی کی تلخیوں سے باہر نکل کے مستقبل کی طرف پیش قدمی کرنے کی کوشش کرے، اور اسٹیبلشمنٹ بھی یہ سمجھنے کی کوشش کرے کہ جناب ہم نے دیکھ لیا، کسی کو دبانے کا اور کسی کو دیوار سے لگانے کا جو کی سوچ تھی وہ کامیاب نہیں ہو سکی ہے۔ تو اب ہم ان کو اس سیاسی حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے ایک جینون ریکنسیلیشن کی طرف آئیں، اور عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مفاہمت کا راستہ قومی سیاست کے اندر ایک نئی مفاہمت کو جنم دینے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔